ہمارے پایت رہو سلامت، ہمارے پایت رہو سلامت، ہمارے پایت رہو سلامت، ہمارے پایت رہو سلامت۔ یہی دعا ہے، یہی ہے چاہتا، یہی دعا ہے، یہی ہے چاہت، ہمارے پایت رہو سلامت، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کوکن اور اس کے اطراف و اکناف میں جو اس مہینے کے اندر بھیانک طوفان اور سیلاب آیا، جس سے لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے اور اربوں خربوں کی معیشت برباد ہو گئی، بہت سارا جانی مالی نقصان ہوا جس کی تلافی جو ہے کسی بھی حالت میں ممکن نہیں ہے، ایسے موقع پر صدر مہاراشٹر حضرت مولانا حافظ ندیم صدیقی صاحب کے حکم پر جمعیت علماء مالیگاؤں سلیمانی چوک کے ذمہ داران نے الحمدللہ ریلیف جمع کرنے کا کام کیا، اور صرف دو جمعہ مساجد کے باہر اور کچھ چوک چوراہوں کے اوپر پنڈال لگا کر الحمدللہ بڑی خطیر رقم جمع کر لی، اور اس میں پورا کا پورا کمال شہریان مالیگاؤں کا ہے کہ ان لوگوں نے باوجود کرونا کے پیریڈ میں رہ کر، جبکہ سند تباہ و برباد ہو چکی ہے، کاروبار دھندا ٹھپ ہے، ایسے ماحول میں بھی الحمدللہ متاثرہ علاقوں کے لیے، سیلاب زدگان کے لیے اپنی طاقت سے زیادہ مالی تعاون فراہم کرنے کی کوشش کی۔ الحمدللہ شہریان مالیگاؤں کی اس مالی تعاون پر جمعیت علماء سلیمانی چوک کے تمام ذمہ داران ان کے بھرپور شکریہ ادا کرتے ہیں، ممنون و مشکور ہیں۔ آپ لوگوں نے جو ہم پر اعتماد اور بھروسہ کرتے ہوئے جمعیت علماء سلیمانی چوک کے ذمہ داران کو مساجد کے باہر اور مختلف چوک چوراہوں کے ذریعے، پنڈالوں کے ذریعے آپ لوگوں نے متاثرہ علاقوں کے لیے جو اتنی بڑی رقم مہیا کی، فراہم کی، ہم نے الحمدللہ 12 اگست بروز جمعرات بمبئی پہنچ کر یہ 10 لاکھ روپیہ ریلیف کے نام پر صدر عالی قدر حضرت مولانا حافظ ندیم صدیقی صاحب کو جو ہے ہاتھوں ہاتھ دے دی۔ علاوہ ازیں ماہ رمضان کے اندر جو آپ لوگوں نے صدقات، زکوٰۃ، عطیات کی مد میں جمعیت علماء سلیمانی چوک کے ذمہ داران کو مالی تعاون پیش کیا تھا، الحمدللہ اس میں سے بھی 3 لاکھ روپیہ یعنی کل 13 لاکھ روپیہ ہم لوگ 12 اگست کو جمعیت علماء سلیمانی چوک کے تمام ذمہ داران کی جانب سے صوبائی صدر حضرت مولانا حافظ ندیم صدیقی صاحب کو آپ لوگوں کی یعنی شہریان کی یہ امانت بعافیت پہنچا کر آ گئے ہیں۔ صدر مہاراشٹر نے شہریان مالیگاؤں کو سلام بھی پیش کیا ہے اور آپ لوگوں کے اس مالی تعاون سے بڑے ہی مسرور بھی ہیں اور بہت ہی ممنون و مشکور ہیں۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ تمام ذمہ داران مولانا آصف شعبان صاحب، حضرت جمعیت علماء مالیگاؤں، قاری اخلاق صاحب، حافظ عبدالعزیز، مولانا حافظ انیس اظہر اور آپ سے ان کی تمام ٹیم یہاں آفس میں پہنچی، اور اللہ کا شکر شکر وہ ہے کہ اس لاک ڈاؤن جیسی صورتحال کے دور میں بھی ان حضرات نے سیلاب زدہ علاقے کے لیے 10 لاکھ روپے اور رمضان المبارک میں جنہیں ظلم محرک کر اور قید و بند کی زندگی گزارنے والے اور دیگر رسوائی کام کے سلسلے میں 3 لاکھ روپے جنہیں ظلم محرک کے آفس میں لا کر جمع کیا۔ میں جنت علماء مہاراشٹر کا خادم ہونے کے ناطے ان تمام لوگوں کا سمیل قلب کے ساتھ شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو اور خصوصیت کے ساتھ مالیگاؤں شہر اور ناسک ضلعے کے عوام کو خوب خوب ترقی دے، دین دوری ترقی، دین دوری راج کے دوری ترقی عطا فرمائے اور اللہ ان کو صحیح نعمت بدلا۔